अस्सलाम वालेकुम। आज खरियां खरियां में आईएसआई को इस्लामाबाद में जो एक ज़मीन 45 एकड़ अलाट हुई है उस पर बात करनी है, और उसके अलावा भावलपुर और चोलस्तान में प्लाटों वाले कमांडर जो ज़मीनों की लूट खसूट कर रहे हैं उसका भी जिक्र करना है। इसी किस्म की जो प्लाटों वाली लूट मार है इसको कराची में चाइना कटिंग का नाम दिया जाता है। किसी ज़माने में तो एमक्यूएम के लीडर इस धंधे में सबसे आगे थे, लेकिन एक अरसा हुआ कि इस फील्ड पर भी वर्दी वालों ने सी पैक की तरह कब्जा कर रखा है, और एमक्यूएम के बहुत सारे खुशहाल तंजीमी अहदेदार जो हैं वो फाका कशी पर मजबूर हो गए। इसी फाका कशी की वजह से बहुत सारे महाजर चाइना कटर जो हैं वो तो इस वक्त कराची से हिजरत कर चुके हैं। चाइना कटिंग का ये धंधा इन दिनों इस्लामाबाद में जोरों पर है। इस चाइना कटिंग से सबसे ज़्यादा फैज़ किसने हासिल किया है, इस पर बात करने से पहले उन तमाम व्यूअर्स से जो कि हमारा खरियां खरियां आज पहली बार देख रहे हैं, गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल RMTV लंदन इसे सब्सक्राइब भी कर लें और बेल वाला आइकॉन वो भी क्लिक कर दें ताकि हमारी नई वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक भी पहुंचते रहें। इमरान नियाजी इन दिनों बाप का माल समझकर सरकारी ज़मीनों की बंदर बांट कर रहा है। वैसे तो बाप का माल कहना थोड़ा सा गैर मुनासिब है, लेकिन नवाज शरीफ के दौर में इमरान नियाजी हुकूमत पर तनकीद करते हुए यही अल्फाज इस्तेमाल किया करता था। इसीलिए मैंने भी वही जुमला दोहरा दिया है ताकि इसको और इसके पैरोकारों को बात अच्छी तरह समझ आ जाए। वैसे इमरान नियाजी पर प्लाट के हवाले से बाप वाली मिसाल जो है वो काफ़ी तक दुरुस्त भी है, और वो इसलिए कि इसका जो असली अब्बा है वो काफ़ी अरसा लाहौर में प्लाटों का धंधा भी करता रहा है। चंद रोज़ पहले नियाजी काबीना की उसी इक्तसादी राब्ता कमेटी जिसने चीनी की इंपोर्ट एक्सपोर्ट वाला जो जुर्म हुआ था उसकी कानूनी मंजूरी दी थी, अब उसी कमेटी ने फौज के खुफिया इदारे ISI के लिए वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद के एक नवाही इलाके में पूरे 45 एकड़ अराजी जो है वो अलाट करने की मंजूरी दे दी है। वैसे तो काफ़ी अरसे से ISI इस अराजी के पीछे पड़ी हुई थी, लेकिन अब जनरल फैज़ ने चूँकि इनकी इस कठपुतली हुकूमत पर पूरा कंट्रोल है तो उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर अपने इदारे के लिए पूरे 45 एकड़ का प्लाट जो है वो हथिया लिया है। मुल्क की माली हालत हालांकि इस वक्त बहुत पतली है, और अभी ताज़ा तरीन आपने देखा कि रातों रात पेट्रोल की कीमत में 25 रुपये फी लीटर इजाफा किया गया है। तो ये इजाफे इसीलिए किए गए कि इस हुकूमत के खर्चे जो हैं वो पूरे नहीं हो रहे, और ये अपने जो इनके वर्दी वाले हाकिम हैं उनकी फरमाइशें इनसे पूरी नहीं हो रही। तो इन्हीं फरमाइशों को पूरा करने के लिए ये कर्जे भी लेते हैं और नए नए टैक्सेस लगा रहे हैं, और इस तरह कीमतों में इजाफा हो रहा है। तो ये पेट्रोल की कीमत भी इसी सिलसिले में हुई है। लेकिन इस सारी जो फाइनेंशियल वर्स कंडीशन है इस वक्त मुल्क की, उसके बावजूद ये जो ISI का दिफाई मनसूबा है इसके लिए इस हुकूमत ने टेक्निकल सप्लीमेंट्री ग्रांट जो होती है, जो कि बजट में भी शामिल नहीं होती, उसका भी बंदोबस्त कर दिया है। और साल ख़त्म होने से पहले ये जो ग्रांट है ये इस इदारे के हवाले भी कर दी जाएगी। इस 45 एकड़ ज़मीन पर जनरल फैज़ हमीद क्या तामीर करेगा ये तो उसी को पता होगा, या फिर उस जर्नैली कंस्ट्रक्शन कंपनी को जिसे इस मंसूबे का ठेका मिलेगा। मेरे एक दोस्त ने अलबत्ता जो कि 2 बार ISI की मेहमान नवाजी का मज़ा चख चुका है, उसका कहना यह है कि इस पाक सरजमीन पर ISI के मॉडर्न ऑफिस बनेंगे, और इसके अलावा सैकड़ों ऐसे मेहमान खाने तामीर किए जाएंगे जिनमें उन लोगों को मुस्तकिल रिहाइश दी जाएगी जो पिछले कई सालों से इस इदारे की तहवील में हैं, लेकिन उनके लिए मुनासिब रिहायशी सहूलतें नहीं हैं, और ना ही जहां पर जिन कमरों में उन्हें रखा गया है वो मुकम्मल तौर पर साउंड प्रूफ है। मैंने अपने दोस्त से पूछा कि साउंड प्रूफ कमरों की क्या ज़रूरत है, क्या इन कमरों में नए मिली तरानों की रिकॉर्डिंग होती है जिसके लिए कमरों का रिकॉर्डिंग स्टूडियोज की तरह साउंड प्रूफ होना ज़रूरी होता है। मेरे दोस्त ने अपने ज़ाती तजुर्बे की रोशनी में जवाब दिया और कहा कि जब उसे हसास इदारे के प्राइवेट टार्चर सेल में तशद्दुद का निशाना बनाया जाता था तो उसकी चीखों पुकार से कुछ लोगों की नींद खराब हो जाया करती थी। मैंने अपने दोस्त से पूछा क्या उसके चीखने चिल्लाने की आवाज़ पड़ोस में रहने वाले लोगों तक पहुंच जाती थी। मेरे दोस्त ने जवाब दिया कि आस पड़ोस जो था वो तो वीराना था, लेकिन उस मेहमान खाने के जो इंचार्ज थे उन्हें इन आहोजारियों से बड़ी डिस्टर्बेंस होती थी, और वो अपनी छापामार कार्रवाइयों के बाद जब आराम फरमा रहे होते थे
تو ہماری چیخو پکار سے ان کی نیند خراب ہو جاتی تھی اور پھر وہ اس کا غصہ بھی ہم پر ہی نکالا کرتے تھے اور میری پٹائی کرنے والے حساس افسر کے ساتھ ٹیگ ٹیم بنا کر مجھ پر تشدد کرتے تھے۔ اب اس نئے جرنیلی مہمان خانے کی تعمیر کے دوران ہر طرح کی سہولت کا انتظام کیا جائے گا۔ ہر کمرے میں ریاست کے دشمنوں کو راہ راست پر لانے کے لیے جدید ایکوپمنٹ بھی ہوں گے اور اس کے علاوہ یہ کمرے ساؤنڈ پروف بھی کر دیے جائیں گے تاکہ میرے جیسے گستاخوں کی چیخیں اپنے اپنے کمروں تک ہی محدود رہیں اور کسی اعلیٰ افسر کی نیند خراب نہ کر سکیں۔ اس 45 ایکڑ زمین کے علاوہ عمران نیازی نے اپنے چہیتے پرنسپل سیکرٹری محمد اعظم خان سمیت بیوروکریسی کے 9 ارکان کو آؤٹ آف ٹرن پلاٹس جو ہیں وہ بھی الاٹ کیے ہیں اور ان میں سے ہر پلاٹ کی جو مالیت ہے وہ 4 سے 5 کروڑ کے لگ بھگ یہ بتائی جا رہی ہے۔ ان پلاٹوں کو بنانے کے لیے بھی وہی چائنا کٹنگ والا فارمولہ جو ہے وہ اپنایا گیا ہے اور سی ڈی اے نے جس طرح ان پلاٹوں کی تخلیق کی ہے اس پر اعتراض کرتے ہوئے ایک سابقہ کیبنٹ سیکرٹری ابو احمد عاقف اور یہ صاحب جو ہیں یہ ستارہ امتیاز بھی ہیں، ان صاحب نے اپنے ایک سینئر وکیل بیرسٹر ظفر اللہ خان کی مدد سے عدالت سے رجوع کر لیا ہے اور اپنی پٹیشن میں کہا ہے کہ یہ جو پلاٹوں کی الاٹمنٹ ہے یہ نہ صرف انلیگل ہے بلکہ ان ریزنیبل بھی ہے۔ عمران نیازی کے پرنسپل سیکرٹری کے علاوہ ہتھوڑا گروپ کے موجودہ سربراہ جسٹس گلزار احمد اور ایک اور جسٹس مشیر عالم جو ہیں وہ بھی اس بیتی گنگا سے ہاتھ دھوتے ہوئے پلاٹ کی شکل میں اپنا حصہ وصول کر رہے ہیں۔ چند روز پہلے قومی اسمبلی کے رکن ریاض حسین پیرزادہ نے جرنیلی ادب آداب کا لحاظ کرتے ہوئے بہاولپور میں فوجی چائنا کٹنگ کی ایک لمبی چوڑی دردناک کہانی بھی اسمبلی کے فلور پر سنا دی۔ ریاض حسین پیرزادہ نے بتایا کہ فوج اپنی کاروباری سرگرمیوں کے لیے جنوبی پنجاب میں زمینیں لے رہی ہے اور ان زمینوں کے لیے فوج 800 سال سے آباد جو لوگ ہیں ان کو زمینوں سے بے دخل کر رہی ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہمارے جو اس علاقے کے لوگ ہیں چولستان اور بہاولپور کے، ان کے ساتھ فوج بالکل اسی طرح کا سلوک کر رہی ہے جو کسی زمانے میں امریکہ میں جو قابض لوگ تھے جو آئے تھے باہر سے، انہوں نے ریڈ انڈینز کے ساتھ وہاں کی مقامی آبادی کے ساتھ کیا تھا۔ ریاض پیرزادہ نے یہ سوال بھی اٹھایا کہ فوج کو ان کاروباری سرگرمیوں کی اجازت کس نے دی ہے اور وہ کس قانون کے تحت فوجی مقاصد کے لیے زمینیں حاصل کرتے ہیں اور پھر ان پر ہاؤسنگ سوسائٹیاں بناتے ہیں۔ اس جرنیلی لوٹ مار کی داستان جو ہے اسے منظر عام پر آئے ہوئے کئی دن گزر گئے ہیں اور اس کے بارے میں پاکستان کی اسمبلی میں بھی چرچا ہو چکا ہے، لیکن اس پر نہ تو عمران نیازی نے کوئی آٹا چینی ٹائپ کا انکوائری کمیشن قائم کیا ہے جو اس بات کا پتہ چلائے کہ بہاولپور کے لوگوں کی زمینوں پر یہ جو فوجی قبضے ہیں یہ کیوں ہو رہے ہیں اور وہاں کے کاشتکاروں کو ان کی جو زمینیں ان کے لیے پانی کی فراہمی میں رکاوٹ کیوں آ رہی اور ان کے حصے کا پانی کون چوری کر رہا ہے۔ نیب کا ادارہ وہ اس وقت بھی نون لیگ کے رہنماؤں کا جو ہے انہیں چیز کر رہا ہے۔ 3 ماہ سے زیادہ کا عرصہ ہو چکا ہے۔ اس انتقامی ادارے نے جنگ اور جیو کے مالک میر شکیل الرحمان کو اپنی حراست میں لے رکھا ہے اور ابھی تک کوئی ریفرنس جو ہے عدالت کے سامنے پیش نہیں کیا گیا۔ سرکاری زمینوں پر قبضے ان دنوں ہو رہے ہیں، پلاٹوں کی غیر قانونی الاٹمنٹ جو ہے وہ بھی جاری ہے، لیکن اس طرف توجہ کرنے کی بجائے نیب کے افسران جو ہیں وہ میر شکیل الرحمان سے اس دور کے پلاٹوں کا حساب کتاب لے رہے ہیں جبکہ عمران نیازی کا سیاسی جنم بھی نہیں ہوا تھا۔ ویسے بیچارہ یہ چوم 2 والا چیئرمین نیب اس کے علاوہ اور کر بھی کیا سکتا ہے۔ اسلام آباد کی ہر حساس ویڈیو لائبریری میں اس کی نیلی پیلی فلمیں موجود ہیں۔ ان فلموں میں سے وہ جو سرتا پیر والی فلم تھی اس کی ریلیز نے تو اسے کافی مشکلات میں ڈال دیا تھا۔ اب یہ کوئی مزید خطرہ مول نہیں لینا چاہتا، اس لیے نہ تو وہ ان دنوں میں جو یہ سیاسی چائنا کٹنگ ہو رہی ہے اس کا نوٹس لے رہا ہے جس کے تحت عمران نیازی کے پرنسپل سیکرٹری اور دیگر وفاقی افسروں نے پلاٹ لیے ہیں، اور نہ ہی وہ چولستان بہاولپور میں جو فوجی قبضے جاری ہیں ان پر کوئی سوال اٹھا رہا ہے۔ اس نے اپنی پوری توجہ جو ہے وہ میر شکیل الرحمان کے کیس پر کر رکھی ہے اور اس کی کوشش ہے کہ میر شکیل الرحمان کی اس وقت تک ضمانت نہ ہو پائے جب تک وہ اپنے چینل کو جرنیلی رنگ میں ڈھال نہیں دیتا۔ کراچی کی اسٹیل مل کے مزدوروں کے ساتھ بھی جو واردات ایک جرنیل کے بیٹے اسد عمر نے کی ہے اس کا بھی جو ہڈن ایجنڈا وہ یہی ہے۔ اس اسٹیل مل کے ساتھ ہزاروں ایکڑ بہت ہی قیمتی زمین ہے۔ اب اس مل کی جو مزدوروں کو نکالا جا رہا ہے تو اس کے بعد
اس مل کی زمینوں پر پلاٹون کمانڈروں کی مدد سے پلاٹنگ کر کے اربوں روپے کمائے جا سکتے ہیں۔ اب آپ یقیناً یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ یہ پلاٹون کمانڈر کون ہیں؟ یہ دراصل جرنیلی پاکستان کے وہ افسر ہیں جو کراچی میں چائنا کٹنگ کرنے والوں کی سرپرستی کے لیے مشہور تھے، اور اب یہ خود یہ دھندا کرتے ہیں، اور پلاٹوں کی خرید و فروخت کا انہیں اتنا زیادہ تجربہ ہو چکا ہے کہ اب انہیں لوگ پلاٹون کمانڈر بھی کہتے ہیں۔ یہ پلاٹون کمانڈر اپنے ادارے کے لیے بہت سارا مال اکٹھا کر سکتے ہیں، اور ویسے بھی ان دنوں اس ریاستی ادارے کو بہت سارے سرمایہ کی ضرورت ہے۔ اب مجھے اجازت دیں، ویڈیو پر آپ کے فیڈ بیک، آپ کے کامنٹس کا انتظار رہے گا۔ ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیا کریں۔ اللہ حافظ۔